الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين برادران اسلام ایام حج الحمدللہ قریب تر ہو رہے ہیں تو تمام دوستوں پر یہ فرض ہے کہ وہ حج کے مسائل کو سمجھیں یاد کریں اور اس کے مطابق چلیں یہ نہیں ہے کہ بھئی حج بس ایک نام ہے نہیں حج کے احکامات ہیں بلکہ آپ دیکھیں کہ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں مثلا عیسائی ہیں وہ کرسمس مناتے ہیں لیکن کوئی ثبوت نہیں کوئی بات چلو کوئی بائبل سے ہی پیش کر دیں وہ بھی نہیں یہودی جو ہیں وہ نو روز مناتے ہیں ان کے پاس بھی کوئی ثبوت نہیں ہے اور آج کل ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں انہوں نے بھی کئی عیدیں بنا رکھی ہیں کہ یہ عید میلاد ہے اور یہ عید معراج ہے یہ رجبی کی سنت ہے حالانکہ یہ سب چیزیں جو ہیں بغیر کسی ثبوت کی آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ حج پہ آئے ہیں حج ایک ایسی چیز ہے جس کا ہر ہر قدم جو ہے اس پر اللہ کے قرآن کی دلیل بھی حج فرض ہے اللہ نے فرمایا للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا تو حج کی فرضیت بھی قرآن میں ہے اسی لیے آپ اگر حج میں آتے ہیں طواف کرتے ہیں تو اس کا بھی اللہ نے قرآن میں حکم ہے وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ اس کا حکم بھی قرآن میں موجود ہے صفا مروہ دوڑتے ہیں تو اس کا حکم بھی قرآن میں ہے کہ اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ اسی طرح عمرہ ہے اس کا بھی حکم قرآن میں ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ اسی طریقے سے قربانی ہے اضحیہ ہے منیٰ میں جانا ہے
تو اس کی بھی ایک بہت بڑی تاریخ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کے جب منا میں گئے فلما بلغ معه السعی قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى کہ بیٹا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں آپ کو ذبح کر رہا ہوں اب اس خواب کی تعبیر پوری نہیں ہوگی جب تک کہ آپ راضی نہیں ہوں گے اور یہ بھی یاد رکھیں کہ انبیاء کا جو خواب ہوتا ہے نا وہ وحی ہوتی ہے اللہ کی وہ عام لوگوں کے خواب کی طرح نہیں ہوتا تو اب حضرت اسماعیل علیہ کے بچے تھے لیکن نبوت کے گھر میں ان کی تربیت ہوئی تھی تو انہوں نے فوراً کہا کہ یا ابا تفعل ما تؤمر ابا جان آپ کریں جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے میں نے بتا دیا کہ یہ خواب نہیں ہے حکم ہے ستجدنی انشاءاللہ ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین انشاءاللہ مجھے آپ صبر کرنے والا پائیں گے میں صبر کروں گا اور اللہ کے حکم پر میں اپنی گردن جھکاؤں گا اب جو آج ہم قربانی کرتے ہیں اضحیہ کرتے ہیں وہ کیا ہے وہ یہی قربانی ہے کہ اللہ نے قرآن میں فرما دیا کہ ان هذا له البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم اللہ تبارک و تعالی نے جبریل کو حکم دیا کہ وہ جنت سے ایک مینڈا لے جائیں تاکہ ابراہیم علیہ السلام کو یقین ہو جائے کہ اللہ نے میری قربانی قبول کر لی ہے اس لیے اس کا بھی قرآن میں ثبوت ہے کہ یا ابراہیم قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين ابراہیم تم نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا اور جو خواب پورا کرتے ہیں ہم ان کو بدلہ دیتے ہیں تو اس لیے یہ بھی قرآن پاک میں ہے منا کا جانا بھی قرآن پاک میں ہے منا کے بعد آپ کہاں جائیں گے انشاءاللہ عرفات جائیں گے اب حج نام ہی عرفات کا ہے الحج عرفہ تو اس کا بھی اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ فَإِذَا فَزْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ اللہ نے فرمایا آپ جب عرفات سے تم نکلو گے اور مزدلفہ کی طرف جاؤ گے تو کہاں آؤ گے مشعر الحرام مزدلفہ میں وہاں بھی اللہ کا حکم ہے کہ آپ اللہ کا ذکر کریں اور جتنے اوقات ہیں وہ اللہ کی یاد میں گزاریں تو مزدلفہ کا مسئلہ جو ہے وہ بھی الحمدللہ قرآن پاک کے ثبوت سے تو اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ الحمدللہ مسلمانوں کی جو عید ہے چاہے وہ عید فطر ہو اس کا بھی قرآن میں دلیل ہے کہ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ اور اگر حج ہے اس کا بھی اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایک چیز پر قرآن میں حکم دیا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام احکامات پہ عمل کر کے دکھلایا ہے اور آپ کا عمل جو ہے وہ نمونہ ہے ہم احرام باندھتے ہیں کیونکہ حضور پاک نے احرام باندھا ہے تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ آج دنیا کا کوئی مذہب ہمیں چیلنج نہیں کر سکتا لیکن ہم ہر مذہب کو چیلنج کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس قرآن کی دلیل ہے ہمارے پاس عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دلیل ہے 124,000 صحابہ کی دلیل ہے کہ وہ کس طرح احرام باندھا کیسے طواف کیا کیسے منا گئے کیسی عرفات گئے پھر غروب کے بعد مزدلفہ آئے پھر رات مزدلفہ میں رہے پھر صبح کو منا آئے پھر رمی جمرات کی اور اس کی ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے
حج جو ہے یاد رکھیں اس کے تین مہینے ہیں، حج جو ہے اس کے تین مہینے، یاد رکھیں یہ بات، الحج اشہر معلومات، جانے پہچانے ہیں کون سے تین مہینے ہیں، شوال، ذی القعدہ اور ذی الحجہ، حالانکہ ذی الحجہ میں 13 تاریخ تک آدمی فارغ ہو جاتا ہے لیکن اللہ نے قرآن میں پورے مہینے کو حج کا مہینہ قرار دیا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھ لیں کہ جیسے حج کے تین مہینے ہیں، حج کی قسمیں بھی تین ہیں، حج کی قسمیں تین ہیں، کون سی، ایک قران ہے، ایک تمتع ہے اور ایک افراد ہے۔ لیکن یہ بات سمجھنے والی ہے کہ بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حضور پاک نے تو ایک حج کیا زندگی میں، یعنی فرض ہونے کے بعد آپ کا ایک حج ہے اور وہی حجت الوداع ہے، تو یہ حج کی تین قسمیں کیسے بن گئیں؟ تو یاد رکھیں کہ یہ ہم لوگوں نے خود نہیں بنائی ہیں، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو احرام باندھا ہے وہ قران ہے، اور آپ قربانی کے جانور بھی ساتھ لائے ہیں۔ اسی لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قران صرف وہی کر سکتا ہے جو جانور ساتھ لے کے آئے، اگر اس کے ساتھ جانور ساتھ نہیں ہے تو وہ قران نہیں کر سکتا، تمتو کر سکتا ہے، افراد کر سکتا ہے۔ لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضور کے زمانے میں تو لوگ آتے بھی اونٹوں پر تھے اور گھوڑوں پر اور پیدل، اور جانور بھی ساتھ لے آتے تھے، اب کون جانور لے کر آئے گا، ہوائی جہاز میں لے کے آئے گا جانور، اس کی ٹکٹ بھرے گا کہ اپنی ٹکٹ بھرے گا، اب تو اس کو اپنی ٹکٹ نہیں بھری جاتی۔ تو اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ لانے کا معنی کیا ہے کہ حج کا جانور جو ہے، حدی جو ہے وہ ذبح کی جائے حدود حرم کے اندر، مقصد ذبح کرنا، ایک آدمی جانور لے آیا ذبح نہیں کیا، تو ذبح کرنا اصل مقصد ہے، اب خود لے آئے یا اس کے لیے کوئی اور لے کے آئے، اس پر بھی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس دلیل ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن سے آئے تھے اور سرکار دو عالم مدینہ منورہ سے تشریف لائے تھے، تو جب ملاقات ہوئی تو حضور پاک نے پوچھا کہ علی تم نے کیا نیت کی ہے؟ خود نے کہا حضور میں تو جب میقات پہ آیا نا، چونکہ مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ آپ کیا نیت کریں گے، میں نے کہا یا اللہ جو تیرے نبی کی نیت ہے وہی علی کی نیت ہے، میں نے تو بس یہ نیت کی تھی۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں نے تو قران کیا ہے، تمہارے ساتھ کوئی جانور بھی ہیں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس اپنے بھی ہیں، آپ کے لیے بھی میں لے کے آیا ہوں۔ تو اب اگر کوئی لے کر بھی آئے تو مانا یہ ہے کہ ادائیگی ہوگی، اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹ آپ نے ذبح کیا، جن میں سے 63 اونٹ آپ نے اپنی عمر کے مطابق اپنے ہاتھ سے ذبح کیے، اور باقی 37 اونٹ کے لیے حضرت علی کو وکیل بنایا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہماری طرف سے کوئی وکیل بھی ذبح کر دے تو انشاءاللہ وہ ہو جائے گا، جیسے آج کل ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے ساری دنیا اپنے پیسے ہی بینکوں میں جمع کرا دیتی ہے، اور وہ بینک والے جو ہیں وہ بعد میں ذبح کرتے رہتے ہیں۔ تو اس لیے بہرحال تو قران جو ہے وہ ثابت ہو گیا کہ ساتھ لے آئے جانور یا اس کے لیے کوئی لے آئے۔ اب اس کے بعد جب حضور پاک تشریف لے آئے، صحابہ سے آپ نے کہا کہ بھئی آپ لوگ اگر جانور نہ ہو تو آپ احرام کھول دیں، اگر جانور آپ کے پاس نہیں ہے احرام کھول کے تمتع کر لیں تاکہ آرام بھی رہے گا، آسانی بھی رہے گی۔ تو صحابہ نے عرض بھی کیا کہ یا رسول اللہ باقی تو 4 دن رہ گئے حج میں جانے میں، اگر احرام کی پابندی ختم ہو گئی تو پھر آدمی بیوی سے ملتا ہے، اپنی بیوی سے خواہش پوری کر، پھر تو ادھر خیالات لگ جائیں گے نا۔ تو آپ نے فرمایا کہ اگر مجھے علم ہوتا کہ تمہیں بال گزرے گا تو میں خود بھی تمتع کرتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمتع بھی حضور کے فرمان سے ثابت ہے، خود نہیں بنایا گیا، حضور نے فرمایا کہ میں بھی تمتع کرتا۔
اور اللہ نے اگر مجھے زندگی دی اور آئندہ کوئی حج نصیب ہوا میں بھی تمتع کروں گا. حج افراد جو ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حج افراد اس لیے افضل ہے کہ اللہ نے فرض تو ہم پر حج کیا ہے. للہ علی الناس حج البیت, عمرہ تو فرض نہیں کیا, عمرہ تو ایک تابع ہے اس کے, تو لہذا حج افراد بھی ثابت ہے, حج قران بھی ثابت ہے, حج تمتع بھی ثابت ہے. اب اسی طرح یاد رکھیں کہ علماء فرماتے ہیں کہ حضور نے چونکہ قران کیا ہے تو افضل قران ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک فرماتے ہیں کہ افضل تمتع ہے, کہ حضور کی تمنا تھی نا کہ میں تمتع کروں گا, لہذا وہ افضل ہے. اور امام شافعی فرماتے ہیں کہ چونکہ اللہ نے حج فرض کیا ہے تو حج مفرد جو ہے وہ افضل ہے, اس لیے سب کے پاس الحمدللہ دلائل ہیں اور وہ دلائل بھی قرآن و حدیث سے ہیں, کسی کے اپنی طرف سے بنائے ہوئے نہیں ہیں. حتیٰ کہ اوقات جو ہیں کہ کن کن وقتوں میں ہم نے مینا جانا ہے, کن کن وقتوں میں ہم نے عرفات جانا, وہ بھی ساری ہمیں تعلیم دی گئی ہے. اس لیے گزارش یہ ہے کہ حج کے ایام آنے سے پہلے پہلے اگر ہو سکے, آج کل چھوٹی چھوٹی کتابیں بھی ملتی ہیں اور آج کل ٹیلی فون ایسے آ گئے ہیں کہ اس میں بھی سارے طریقہ فیڈ ہوتا ہے, یا خود کروا لیں کسی سے, تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہر دن کا کام دیکھ لیا تاکہ آپ سے کوئی غلطی نہ ہو, آپ حج میں کوئی غلطی نہ کر بیٹھیں. تو اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ احکامات کی ادائیگی اور حج کس پہ فرض ہے, جس کے پاس طاقت ہو. کیا معنی؟ اپنے گھر کے اخراجات پورے کرنے کے بعد اس کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ حج کا خرچہ بھی برداشت کر سکتا ہے تو اس پہ حج فرض ہے. اگر وہ غریب ہے, طاقت نہیں ہے, تو اس پہ حج فرض نہیں ہے. اسی طرح بالغ نہیں ہے تو حج فرض نہیں ہے, عاقل نہیں ہے, پاگل ہے, اس پر بھی حج فرض نہیں ہے. تو حج کے لیے یہ ضروری ہے کہ آدمی عاقل بھی ہو, مسلمان بھی ہو, اور صاحب استطاعت بھی ہو, اور حج کے اخراجات بھی برداشت کر سکتا ہو. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے حج کو فرض کیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی سے زندگی رہی انشاءاللہ, تو اب روزانہ کوئی نہ کوئی حج کا ہم مسئلہ بیان کریں گے, اور پھر آخر میں پانچ دن جو ہیں ان کی ترتیب کے ساتھ بیان کر دیں گے کہ پہلے دن آپ نے آٹھ کو کیا کرنا ہے, نو کو کیا کرنا ہے, دس کو کیا کرنا ہے, گیارہ بارہ کو کیا کرنا ہے, اور تیرہ کو کیا کرنا ہے. اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی صحت عافیت عطا فرمائے, جو تکلیفیں ہیں وہ دور کرے تاکہ میں آپ کی زیادہ سے زیادہ خدمت کر سکوں, اور اللہ ہم لوگوں کے دروس کو قبول بھی فرمائے اور مقبول بھی فرمائے. وعلینا الا البلاغ.